अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप? उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे और खुश होंगे। अगर किसी इंसान का आप में इंटरेस्ट ख़त्म हो रहा है या उसकी दिलचस्पी आप में ख़त्म हो रही है, तो आपने फ़ौरी तौर पर ये 3 काम करने हैं। इन पर आप अमल करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपको एक बहुत वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। तो सबसे पहली बात कि अगर कोई इंसान आपको लगता है कि आपको नज़रअंदाज कर रहा है, इग्नोर कर रहा है या उसका इंटरेस्ट उसकी दिलचस्पी आपके अंदर कम हो गई है, तो फिर बेहतर है कि उसे थोड़ी-सी स्पेस दे दें। उसे थोड़ा सोचने समझने का मौका दें। हम क्या करते हैं कि हम मिन्नतें करने पे उतर आते हैं। हमें ये डर होता है कि कहीं वो इंसान हमें छोड़कर ना चला जाए। हम गिड़गिड़ाना शुरू कर देते हैं, उसके आगे रोना शुरू कर देते हैं, ये कहना शुरू कर देते हैं उसे कि प्लीज़ हमें छोड़ के मत जाओ। हम तुम्हारे बगैर नहीं रह सकते, हम तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, हम तुम्हारे बगैर मर जाएँगे। बजाय ये कि आप इस तरह की बातें करें, आप अगले इंसान को थोड़ी-सी स्पेस दे दें ताकि उसे भी इस तकलीफ़ का अंदाज़ा हो। देखिए, अगर ब्रेकअप होता है किसी भी रिलेशनशिप में, तो ये नहीं है कि सिर्फ़ एक इंसान को उसकी तकलीफ़ होती है। तकलीफ़ जो है वो दोनों इंसानों को होती है। दोनों लोगों को तकलीफ़ होती है जो एक लंबे अरसे से किसी रिलेशनशिप में होते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं कि हम वो तकलीफ़ जो है, वो पेन है, वो जो दर्द है, ब्रेकअप का जो दर्द होता है, वो अगले इंसान को हम फ़ील करवाते ही नहीं हैं। हम खुद ही वो सारा दर्द उठाते रहते हैं और उसकी मिन्नतें करते रहते हैं, गिड़गिड़ाते रहते हैं। उससे उस दर्द को हम फ़ील करने नहीं देते हैं। इससे क्या होता है? इससे इंसान वो समझता है कि वाक़ई मैं कोई स्पेशल चीज़ हूँ, मेरे अंदर कोई तो ऐसी ख़ास बात है कि जिसकी वजह से ये इंसान जो है, बार-बार मेरे पीछे आ रहा है, गिड़गिड़ा रहा है। अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट का भी नहीं सोचते। वो इंसान इस सिचुएशन में आपके साथ जो भी सलूक करता है, आप उसकी हर बात मानने के लिए तैयार हो जाते हो। आप कहते हैं ठीक है, जैसे कहोगे, जो कहोगे हम वो करेंगे, बस हमें छोड़ के मत जाओ। इस तरह मिन्नतें करने से, गिड़गिड़ाने से, रोने से या इस तरह की बातें करने से आपको क्या लगता है कि उस इंसान पे असर होगा या उसका इंटरेस्ट दोबारा से आप में पैदा हो जाएगा? नहीं होगा ना, बल्कि आपकी इज़्ज़त जो है वो और कम हो जाएगी क्योंकि उसका जो गरूर है, तकब्बुर है वो बढ़ जाएगा। वो अपने आप को कोई सुपीरियर, कोई आला चीज़ समझेगा कि हाँ, मुझ में कोई तो ऐसी क्वालिटी है, कोई तो ऐसी ख़ास बात है जिसकी वजह से ये बंदा इतना गिड़गिड़ा रहा है, मेरी मिन्नतें कर रहा है, मेरे लिए रो रहा है और मुझे खोने से डर रहा है। इसे ये डर है कि मैं इसे छोड़ के चला जाऊँगा तो उसकी लाइफ़ में क्या बनेगा? तो इसलिए यह गिड़गिड़ाना, मिन्नतें करना, रोना उसके बंदे के आगे छोड़ दें। इससे आपकी इज़्ज़त नहीं बढ़ेगी बल्कि आपकी इज़्ज़त कम होगी और वो कहेगा कि बहुत अच्छा मेरा फ़ैसला था कि मैंने इस इंसान को छोड़ दिया या मैं इससे दूर हो रहा हूँ या मैं इसे नज़रअंदाज़ कर रहा हूँ, इग्नोर कर रहा हूँ। मेरा इंटरेस्ट इसमें अच्छा हुआ ख़त्म हो गया। ये इंसान था ही इसी काबिल। इसकी अपनी तो कोई इज़्ज़त है कोई नहीं। और दूसरा इसका ये नुकसान होता है कि जब आप इस तरह की हरकतें करते रहेंगे तो आप कभी भी उस इंसान को भूल ही नहीं पाएँगे। आपकी हीलिंग ही नहीं होगी, आपके जो ज़ख्म हैं वो भरेंगे ही नहीं क्योंकि जब हमने किसी इंसान को भूलना होता है, उसे हम भुलाना चाहते हैं, तो हमें चाहिए ना कि हम उसका ज़िक्र ना करें। लेकिन इस तरह हम बार-बार हरकतें करते रहेंगे तो हम हील कैसे होंगे? हमारा ज़ख्म कैसे भरेगा? मौजूद रहेगा वो दर्द हमारे अंदर और हमें वो पेन देता रहेगा। हम टेंशन में जा सकते हैं, डिप्रेशन में जा सकते हैं, अपनी सेहत, अपना हुलिया बिगाड़ सकते हैं, अपनी शक्ल सूरत बिगाड़ सकते हैं। तो इस तरह से 2 नुकसान होंगे। एक तो ब्रेकअप की तकलीफ़ है, वो सारी एक अकेले शख्स को बर्दाश्त करनी पड़ेगी आपको और दूसरा ये कि वो जो आपकी हीलिंग नहीं होगी, तो उससे जो दर्द या तकलीफ़ आपको मिलेगी, उसकी वजह से आप अलग परेशान रहेंगे। तो इसलिए किसी की मिन्नतें करना छोड़ दें, किसी के आगे गिड़गिड़ाना छोड़ दें, उसे थोड़ी स्पेस दें कि वो भी इस ब्रेकअप की तकलीफ़ को महसूस कर सके। दूसरा काम आपने ये करना है कि अगर आपने किसी से ताल्लुक़ ख़त्म करना है, तो मुकम्मल ख़त्म करना है। ये नहीं कि अगर आपका उससे ब्रेकअप हो गया है या आप उसे ये शो करवा रहे हैं कि आपको उसकी कोई परवाह नहीं है, तो फिर आप सोशल मीडिया के ज़रिए उसे अप्रोच करने की कोशिश कर रहे हैं। कभी उसकी पोस्ट देख रहे हैं, उन्हें लाइक कर रहे हैं, कभी उसकी पिक्चर्स को देख रहे हैं, कभी उसके दोस्तों से उसके बारे में पूछते फिर रहे हैं। ऐसे नहीं, कॉन्टैक्ट ख़त्म करना है तो मुकम्मल ख़त्म करना है। इस तरह आप उस इंसान को कभी भूल ही नहीं पाएंगे और दूसरा ये कि उस इंसान को भी पता चलता रहेगा कि मेरी वैल्यू है, तभी तो ये अभी भी मेरे से राब्ते में है, मेरे दोस्तों के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए। अगर आपने राब्ता ख़त्म करना है तो मुकम्मल तौर पर, ये नहीं कि अक्सर लोग कहते हैं कि चलो ठीक है,
اگر ریلیشن شپ نہیں رکھنا، کسی ریلیشن شپ میں نہیں آنا، تو ہم ایسے اچھے دوستوں کی طرح رابطے میں رہتے ہیں، ایک اچھے دوست کی طرح سے ڈیل کرتے ہیں ایک دوسرے کو. ایسے نہیں کرنا. بیچ کا مطلب ہے کوئی راستہ نہیں رکھنا. یا تو آپ نے ریلیشن شپ لے کر چلنا ہے، مطلب ہے نکاح کرنا ہے، شادی کرنی ہے، یا پھر آپ نے اس ریلیشن شپ کو مکمل ختم کر دینا ہے. یہ نہیں کہ کوئی بیچ کا راستہ بنا لیں کہ چلو ٹھیک ہے ریلیشن شپ نہ صحیح تو فرینڈ شپ صحیح. اس طرح نہ آپ کی ہیلنگ ہوگی، نہ آپ کو مکمل طور پہ سکون ملے گا، اور پھر بھی جو آپ کا وہ مقصد ہے، جو آپ چاہتے ہیں کہ شاید اس طریقے سے اگلے انسان کا ہم میں انٹرسٹ رہے، دوبارہ سے پیدا ہو جائے، یا وہ ہم میں دلچسپی لیتا رہے، شاید کبھی اسے ہمارا خیال آ جائے، ایسا کچھ نہیں ہونے والا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ صرف فرینڈ شپ رکھ لینے سے شاید کسی ٹائم میں اسے ہماری قدر آ جائے، یا وہ دوبارہ سے ہمیں انٹرسٹ لینا شروع ہو جائے، دوبارہ سے کسی ریلیشن شپ کو بنانے کے بارے میں سوچے، تو سوچ لے ایسا کچھ نہیں ہونے والا ہے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ اگلے انسان کو اگر آپ اس درد کو، اس پین کو، اس بریک اپ کی تکلیف کو شو کروانا چاہتے ہیں تو تھوڑی سی اسے سپیس دیں، اسے سارے رابطے مکمل ختم کر دیں. تیسرا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ کہ خود کو امپروو کرنے کی کوشش کرنی ہے. اب یہ نہیں کہ اگر اس نے چھوڑ دیا یا آپ کا بریک اپ ہو گیا، سب کچھ ختم ہو گیا، تو آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ جائیں گے، ہمت ہار جائیں گے. اگر اس انسان نے آپ کو چھوڑا ہے یا اس کا انٹرسٹ آپ میں ختم ہوا ہے تو اس کی کوئی تو ریزن ہوگی. وہ وجہ جاننے کی کوشش کرنی ہے اور پھر خود کو امپروو کرنے کی کوشش کرنی ہے کہ یہ چیز ان فیوچر آپ کے کام آئے. اگر آپ خود کو امپروو نہیں کریں گے، کوئی چینجنگز اپنے اندر نہیں لے کر آئیں گے، جیسے اس انسان نے آپ کو چھوڑا ہے، اس کا انٹرسٹ آپ میں ختم ہوا ہے، تو فیوچر میں آپ کسی اور ریلیشن شپ میں بھی جائیں گے، کوئی بھی انسان آپ کی لائف میں آئے گا تو اس کا اسی طریقے سے انٹرسٹ آپ میں ختم ہو جائے گا. تو اگر آپ اس چیز سے بچنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ فیوچر میں دوبارہ آپ کا کوئی بریک اپ نہ ہو، کوئی انسان آپ کو چھوڑ کر نہ جائے، کسی کا آپ میں انٹرسٹ ختم نہ ہو، تو پھر خود کو امپروو کرنا ہے. خود کو امپروو کیسے کر سکتے ہیں؟ اپنے ان باتوں کو یاد کریں، ان چیزوں کے بارے میں سوچیں، اس پوائنٹ کو سوچیں کہ جس پوائنٹ پہ آپ کو لگا تھا کہ اس انسان کا انٹرسٹ آپ میں ختم ہو گیا تھا، یا اس کی دلچسپی جو ہے آپ میں ختم ہو گئی تھی، وہ آپ سے دور ہو رہا تھا یا آپ کو اگنور کر رہا تھا. اور پھر اپنے اس غلطی کو سدھارنے کی کوشش کریں. اور اس کے علاوہ اپنے آپ کو کانفیڈنٹ بنائیں، اپنے ایموشنز اور فیلنگز کو کنٹرول کریں. ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم ایموشنلی جو ہے نا بہت جلدی ویک ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم جو ہے یہ گڑ گڑانے پر اور منتیں کرنے پر اتر آتے ہیں. اگر آپ سٹرونگ ہو کے اپنے ایموشنز کو، اپنی فیلنگز کو کنٹرول کر کر آپ لائف میں آگے بڑھ جائیں گے، تو آپ دیکھیے گا کہ آپ میں ایک بہت زیادہ کانفیڈنس آ جائے گا. آپ کو پھر کسی کے جانے یا آنے سے فرق نہیں پڑے گا. جب ہم اپنے آپ میں خوش رہنا سیکھ جاتے ہیں نا، اپنی خوشیوں کو خود میں تلاش کرتے ہیں، تو پھر ہمیں دوسروں کی یا لوگوں کے سہاروں کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. خود میں مطمئن ہونا اور خوش ہونا سیکھیں. یہی تو اصل کامیابی ہے. جو لوگ دوسروں کے سہارے تلاش کرتے ہیں، دوسروں کے ذریعے اپنی خوشیاں تلاش کرتے ہیں، تو وہ وقتی خوش رہ سکتے ہیں. دوسروں کے سہارے آپ کب تک جی لیں گے؟ وہ تو مطلب ہے کہ آپ کو ہمیشہ لائف میں کسی نہ کسی کی ضرورت پڑتی رہے گی. اگر وہ انسان آپ کی لائف میں نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ انہیپی رہو گے. آپ میں خود کوئی ایبیلٹی نہیں ہے کہ آپ اپنے لیے کچھ کر سکو. تو ایسی سچویشن میں اپنی خوشی کو اپنے اندر تلاش کرو، اپنے آپ کو گروم کرو، کانفیڈنس پیدا کرو اپنے اندر، لائف میں آگے بڑھو. اپنے لائف کے جو گولز ہیں، میں بار بار کہتی ہوں، ان پر فوکس کرو. آپ کی زندگی بے مقصد نہیں ہے، یا آپ بے مقصد نہیں آئے کہ آپ کسی کے پیچھے گڑ گڑا کر یا رو کر منتیں کر کے اپنی لائف کو ویسٹ کرو. نہیں، جب آپ خود میں خوش رہنا سیکھ جائیں گے، جس دن آپ یہ گر سیکھ جائیں گے نا، اس دن کوئی انسان بھی کبھی آپ کو ہرٹ نہیں کرے گا. اس دن آپ کو یہ چیز فیل نہیں ہوگی کہ ہائے اس انسان کا انٹرسٹ ہم میں ختم کیوں ہو گیا، وہ ہمیں دلچسپی کیوں نہیں لے رہا، ہمیں نظر انداز کیوں کر رہا ہے. جب آپ خود اتنا اسٹرانگ ہو جاؤ گے، اتنے کانفیڈنٹ ہو جاؤ گے، اپنے فیلنگز اور ایموشنز پہ کنٹرول کرنا سیکھ جاؤ گے، تو پھر آپ کو ان سب باتوں سے فرق نہیں پڑے گا. تو یہ 3 کام آپ نے کرنے ہیں کہ ایک، اس شخص کی منتیں نہیں کرنی، گڑ گڑانا نہیں ہے، اس کے پیچھے نہیں جانا. نمبر 2 کہ اس سے ہر طرح کا رابطہ ختم کر دینا ہے. یعنی اگر بریک اپ ہو گیا تو کسی ذریعے سے اس سے کوئی کانٹیکٹ نہیں رکھنا، نہ سوشل میڈیا کے ذریعے، نہ اس کے فرینڈس کے ذریعے، اور نہ خود یہ سوچ کر کہ اس سے ہم فرینڈ شپ کر لیتے ہیں، چلو ریلیشن شپ نہیں بناتے. اور تیسری اور لاسٹ بات کہ اپنے آپ کو امپروو کرنا ہے، کانفیڈنٹ بننا ہے. تو اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو
تو اسے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ اس سے کسی کو فائدہ ہو جائے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا۔ اللہ حافظ۔